میری خوش نصیبی ہے کہ میں اس علاقے میں نے قدم رکھا اور اردو کے لیے کچھ میں اردو کی خدمت کر پا رہا ہوں. سب سے پہلے تو ریختہ جو ہے وہ .com نہیں ہے, .org ہے. اٹ از اے سوشل آرگنائزیشن اینڈ اس میں ذرا بھی کوئی مالی تصور نہیں ہے, کوئی پروفٹ موٹیو نہیں ہے. اینڈ پیورلی یہ ایک ادبی کام ہے. جہاں تک میرا سوال ہے, میرا بچپن سے اردو سے ایک غائبانہ سا تعلق رہا ہے. ہندی سینما کے ذریعے جو ظاہر ہے کہ سب سے بڑا سیگمنٹ ہے جو لوگوں تک پہنچا اور لوگوں کو آج تک اردو کے قریب رکھا ہے لوگوں کو, تو اس زمانے سے لے کے اور غزل اور جو بڑے بڑے اداکار تھے, مہدی حسن, بیگم اختر, فریدہ خانم, ان سب کو سنتے سنتے بڑے ہوئے ہم. بعد میں جگجیت سنگھ آئے, تو تب سے شوق تھا, لیکن چونکہ کام کاج میں اور جو ہماری ذمہ داریاں تھیں انہیں پوری کرنے میں وقت لگا پہلے. پھر ایک دن ہم نے طے کیا کہ وہ سب تو ہو چکا ہے اور اب اپنے روح کے لیے ہمیں کچھ کرنا چاہیے, روح کی غذا کے لیے ہمیں کچھ کرنا چاہیے. اور تب اردو پڑھنا لکھنا شروع سیکھنا شروع کیا میں نے. تب یہ احساس ہوا کہ یہاں بہت بڑی خلا ہے کہ جو اتنی خوبصورت زبان جو ہے اس کا انٹرنیٹ پہ اور سوشل میڈیا پہ اور کہیں پہ کوئی ٹھیک طریقے سے اس کی پیشکش نہیں ہے. تب ہم نے ایک چھوٹے طور پہ ریختہ .org کے شکل میں ایک ویب سائٹ شروع کی, اور پھیلتے پھیلتے آج یہ دنیا بھر میں 200 سے زیادہ ممالک میں ریختہ کے پڑھنے والے, ریختہ کو چاہنے والے لوگ موجود ہیں. یہ تو وقت کی بات ہے, جب منشی نول کشور نے اپنا کام کیا تھا اس وقت اس ماحول میں اور اس پیریڈ کا جو سب سے بہتر کام کر سکتے تھے انہوں نے کیا. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم ایسے وقت میں پیدا ہوئے ہیں جب انٹرنیٹ, الیکٹرانک میڈیا, سوشل میڈیا, ٹیلی ویژن, ہر طرح کے وسائل جو ہیں وہ میسر ہیں ہمیں. تو ایسے وقت میں ہم نے ان سب تمام ٹیکنالوجی کا فائدہ لیا اور ان کا استعمال کرتے ہوئے ریختہ کو دور تک پہنچانے کی کوشش کی. اور ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا, ٹیلی ویژن, فیس بک وغیرہ کے ذریعے بہت زیادہ پہنچ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو بکس, کس حساب سے دیکھا جائے تو بہت لمیٹڈ ریچ ہوتی ہے. لیکن انٹرنیٹ جو ہے امیجیٹلی, کوئی سرحد نہیں ہے, کوئی باؤنڈری نہیں ہے, کوئی پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے, خود بخود وہ جو ہے دنیا بھر میں پھیل جاتا ہے. تو ایک تو یہ فرق ہوا. جہاں تک ہمارے مختلف جو ہمارے کوششیں ہیں, مختلف کوششیں ہماری ہیں, اس میں سب سے بڑا جیسے آپ نے ذکر کیا وہ ای بکس سیکشن ہے. اس میں آج تک 60,000 کتابیں ہم لوگوں نے اسکین کر کے, ڈیجیٹائز کر کے آن لائن پیش کی ہیں, اور ہر مہینے 2,500 کتابوں کا اضافہ ہو رہا ہے. اس میں ہماری 24 مشینیں ہیں جو مختلف یونیورسٹیز میں, لائبریریز میں, جو پرسنل کلیکشنز ہیں وہاں پہ ڈپلائڈ ہیں, اور وہاں سے ہر مہینے 2,500 کتابوں کا اضافہ ہو رہا ہے ہماری لائبریری میں. اس کے علاوہ ہمارے یہاں 3,500 سے زیادہ شعرا کا کلام ریختہ پہ اویلیبل ہے, اور ہر لفظ پہ آپ اس پہ کلک کر کے اس کے معنی فراہم کیے جا سکتے ہیں. اور یہ 3 رسم الخط میں موجود ہیں. اردو تو خیر ہے ہی ہے, اردو کے علاوہ اس میں دیوناگری ہندی میں اور رومن یعنی انگریزی میں بھی اویلیبل ہیں, تاکہ جو اردو رسم الخط سے واقف نہیں ہے ہر شخص اردو ادب سے متعارف ہو سکے. انٹرنیٹ پہ تو سب کچھ اویلیبل ہے, ہمارا کام ہے کہ وہ اسے لنک کرنا. اس میں جو اتنا بکھراؤ ہے انٹرنیٹ پہ اس کو یکجا کر کے, لنک کر کے ایسے پیش کرنا تاکہ قاری کے لیے بہت آسان ہو جائے, اسے جگہ جگہ تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ایک ہی جگہ ون اسٹاپ شاپ جیسے کہتے ہیں انگریزی میں, اس طرح کا ہم نے ماحول کریٹ کیا ہے. اور جہاں تک رسم الخط سکھانے کی بات ہے,
آموزش کے نام سے ہماری ایک پیشکش ہے جس میں بیکوز پچھلے 4-5 سال میں یہ ہمیں محسوس ہوا کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اردو رسم الخط سیکھنا چاہتے ہیں لیکن کوئی بہت کنوینینٹ کوئی ذریعہ نہیں ہے جس سے سیکھ سکیں. تو ایک آن لائن ہم لوگوں نے ویب سائٹ بنائی آموزش, جس کے ذریعے لوگ اپنے کنوینینس سے اپنے گھر پہ, بس میں چلتے ہوئے, ٹرین میں بیٹھے ہوئے اردو رسم الخط سیکھ سکتے ہیں. اس سے آج تک ہمارے یہاں 30,000 سے زیادہ لوگوں نے اس سے مستفید ہوئے ہیں. نہ ستائش کی تمنا نہ سلے کی پروا. تو یہ سب چیزوں سے ہمیں تو خوشی مل رہی ہے. جو تمام جو ہمارے قاری ہیں, آج 2 کروڑ سے زیادہ قاری ہمارے دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں اور ان کی جو محبتیں حاصل ہو رہی ہیں ہمیں, وہ خود ہی ایک اوارڈ سے تو کہیں زیادہ وہ خود ہی بن گیا ہے. تو اس لیے جو کام کر کے اور جو لوگوں کی محبتیں حاصل کر کے اور ایک جو ایک سکون ملتا ہے, ایک اطمینان ہوتا ہے کہ جو ہم کام کر رہے ہیں اس سے ایک فرق پڑ رہا ہے, تو وہ سب سے بڑی ہمارے لیے ہماری دولت وہی ہے. دیکھیے سب, کمی تو ہے ڈیفینیٹلی, مکمل نہیں ہو پاتا بیکاز یہ سرحد جو ہے وہ تو 1947 بنی ہے. صرف زبان جو ہے وہ 600-700 سال پرانی ہے. تو یہ لکیریں بننے سے زبان کو آپ الگ نہیں کر سکتے. تو ہماری خوش قسمتی ہے کہ کم از کم ویب سائٹ کے ذریعے جو جس میں کوئی سرحد نہیں ہے, کوئی ویزا ریکوائرمنٹ نہیں ہے, کوئی نہ وقت کی پابندی ہے نہ جگہ کی پابندی ہے, اس کے ذریعے کم سے کم پھیل رہا ہے یہ. انشاءاللہ کسی دن یہ جو مسائل ہیں ملکوں کے یہ بھی حل ہوں گے اور پوری طرح سے لوگ شامل ہو پائیں گے اس میں. سر, بزنس کوئی ماڈل ہے نہیں اس میں. اس میں کوئی کرا رہا ہے ہم سے کام اور وہی اس کی بھرپائی بھی کر رہا ہے. ہم خود اپنی طرف سے کر رہے ہیں اور ہمارے دوست یار احباب ہیں جو ہر سال جشن کے لیے اور باقی کام کے لیے ہماری مدد کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہماری کوشش رہتی ہے کہ جو یوٹیوب کے ذریعے یا مختلف جو آہستہ آہستہ ڈونیشنز کے ذریعے اس میں پیسے آتے ہیں. مجرو صاحب کا شعر ہے, میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے جا رہے ہیں اور کاروبار بنتا جا رہا ہے.